خیر و عافیت ہوں گے اس وقت آپ موجود ہیں سعید رحمان ای ایس آر ٹیکنالوجکس اور بیہاف آف www.engr.saidrahman.net اور آج ہم سیکھیں گے کس طریقے سے ہم سیمیٹک مینیجر اسٹیپ 7 جو سیمنز کا سافٹ ویئر ہے اس میں موجود کوئی بھی پروجیکٹ ہمارے پاس اگر ہے تو اس کو ہم کس طریقے سے کمپریس کر کے آرکائیو فائل میں سیو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, تو ہمارے پاس یہ ایک پروجیکٹ ہے جو ہمارے پاس موجود ہے اور اس میں جو ہمارے پاس کمپوننٹس ہیں وہ سیمنز پی ایل سی اور سیموشن ڈرائیو ٹیکنالوجی پر موجود ہیں. اگر ہم اس پروجیکٹ کے حوالے سے اس کا ریئل سائز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہم اور جو پراپرٹیز میں جا کے اس کے جو واپس لنک جو انہوں نے پاتھ دیا ہوا ہے اس پاتھ پہ جا کے ہم اس کا ایکچوئل سائز چیک کر سکتے ہیں کہ پروجیکٹ کا ایکچوئل سائز کیا موجود ہے. سمپلی اس کو ہم نے سائز کاپی کیا, ہم اس فولڈر میں موجود ہیں اس وقت. اور اگر ہم بیک کرتے ہیں تو ہمارے پاس ایک پروجیکٹ ہے جس کا سائز ہمارے پاس پراپرٹیز میں چیک کریں گے تو تقریباً جو ہے وہ 51 MB تک کا اس کا سائز بنتا ہے. اگر ہم اس کو تھرو ای میل یا کسی بھی دوسرے فارم اس کو آن لائن سیو کرنا سینڈ کرنا چاہیں, ٹھیک ہے, تو یہ ایک اچھا خاصا سائز ہے. اور لیکن سیمنز ٹیکنالوجی میں ہمارے پاس یہ آپشن موجود ہے کہ ہم اس کو کمپریس کر کے اس کے سائز کو ریڈیوس کر سکتے ہیں. اس مقصد کے لیے ہم جو ہے وہ اس پروجیکٹ کو اوپن کریں گے, فائل کے مینیو میں جانے کے بعد ہم آرکائیو کا آپشن سلیکٹ کریں گے. یہ ہمیں لسٹ میں موجود ہمارے جو پروجیکٹ ڈائریکٹری ہے اس کے اندر جو بھی پروگرام ہے جس کو ہم آرکائیو کرنا چاہتے ہیں ان کے نیم جو ہے وہ شو کرے گا. یہ اسپیسیفک پروگرام جو ہے ہم اس کو آرکائیو کرنا چاہ رہے ہیں, اور یہاں سے ہم براؤز بھی کر سکتے ہیں کسی دوسرے پروگرام کو اوپن کرنے کے لیے, پر فی الحال ہم اس کو سلیکٹ کر کے اوکے کریں گے. اوکے کرنے کے بعد ہمیں ڈیسٹینیشن فولڈر بتائے گا جہاں پر ہم نے آرکائیو فائل کو سیو کرنا ہے. ہم ڈیسک کو سلیکٹ کر کے اس کو کوئی بھی نام دے سکتے ہیں, پروجیکٹ 1, اور اس کو ہم سیو کر دیں گے. اس کا جو ڈیسٹینیشن ہوگا, ٹھیک ہے جی, ایکچولی نام کے درمیان کسی بھی قسم کا گیپ نہیں ہونا چاہیے. اگر ہمیں گیپ ریکوائرڈ ہے تو ہم انڈر اسکور کا سائن بھی استعمال کر سکتے ہیں. زپ فارم میں اس کو یہ سیو کرے گا, اور جب جیسے آپ سیو پہ کلک کریں گے تو یہ ہمارے سے مختلف قسم کے آپشنس ریکارڈ کرے گا. آپ اس کو نو سلیکٹ کر کے اوکے کر دیں, اور یہ ہمارے پاس ایک ڈاس کی ونڈو آئے گی جس کے تحت یہ اس پروجیکٹ کو جو ہے وہ آرکائیو فارم میں سیو کر دے گا. اس سافٹ ویئر کو آپ منیمائز کریں گے, اور یہاں پر ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ ایک پروجیکٹ کی فائل موجود ہے زپ فارم میں. پراپرٹیز چیک کریں گے اس کی ہم, تو یہ ڈاٹ زپ فارمیٹ میں ہے, اور سائز اس کا جو ہے ہمارے پاس یہ 7.61 MB ہو چکا ہے, جبکہ اوریجنل فائل جو ہم نے چیک کی تھی وہ ہمارے پاس تھی اراؤنڈ 50 MB تک کی جو ہم نے یہاں سے چیک کی تھی. تو اگر آپ ڈفرینس چیک کریں تو اچھا خاصا ڈفرینس ہے سائز کا. اور یہ پروسیجر تھا کہ کس طریقے سے ہم اپنی جو پروجیکٹ فائل ہے سیمنز سیمیٹک مینیجر کی, ٹھیک ہے, اس کو ہم کس طریقے سے شرنک ڈاؤن کر سکتے ہیں. تو اس طریقے کے تحت آپ کسی بھی پروجیکٹ کو اپنا آرکائیو فائل میں کنورٹ کر کے اور اس کو پھر جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہو. تو اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے, اور اس ویڈیو کو مزید اپنے ٹیکنیکل جو بھی انفارمیشن کے اپنے دوست ان کے ساتھ آپ شیئر کیجیے. تھینک یو.